چاہتا ہوں کہ کچھ شعر آپ تک پہنچا دوں آپ کی سماعتوں تک. حاضر کر رہا ہوں سرور بھائی سماعت فرما لیں. کہ عرض کیا ہے کہ لفظ کچھ نہج بلاغہ سے عنایت کر دے, لفظ کچھ نہج بلاغہ سے عنایت کر دے, میرے مولا میری تخیل کو آیت کر دے. لفظ کچھ نہج بلاغہ سے عنایت کر دے, میرے مولا میری تخیل کو آیت کر دے, اور تجھ کو روداد سنانے میں مزہ آتا ہے. کیا سنے گا؟ تجھ کو روداد سنانے میں مزہ آتا ہے, میرے ہوٹوں کو مناجات کی عادت کر دے. تجھ کو روداد سنانے میں مزہ آتا ہے, میرے ہوٹوں کو مناجات کی عادت کر دے, میرے ہوٹوں کو مناجات کی عادت کر دے. اور شعر سنیے گا بھائی, آپ شعر سنیے گا کہ عرض کیا ہے کہ لکھ دے مولا میرے ماتھے پہ فقیر حیدر, لکھ دے مولا میرے ماتھے پہ فقیر حیدر, میری ٹھوکر میں سلیمان کی حکومت کر دے, میری ٹھوکر میں سلیمان کی حکومت کر دے. اور شعر سنیے گا کہ یہ میرے دیدے جو کالے ہیں آپ سب حضرات کے, تو یہ کیوں ہیں؟ میں حاضر کر رہا ہوں. دیکھیے ایک بات ہے کہنے کو یہ کی ہے, شاید کوئی نیا خیال ہو سماعت فرمائیے گا. سرور بھائی عرض کیا, سدا بھائی حاضر کرتا ہوں کہ تجھ کو روداد سنانے میں مزہ آتا ہے, میرے ہوٹوں کو مناجات کی عادت کر دے, اور لکھ دے مولا میرے ماتھے پہ فقیر حیدر, میری ٹھوکر میں سلیمان کی حکومت کر دے, اور دیدہ نم میرے اوڑھے ہیں غلاف کعبہ, دیدہ نم میرے اوڑھے ہیں غلاف کعبہ, اب تو پوری میری دیدار کی حسرت کر دے. دیدہ نم میرے اوڑھے ہیں غلاف کعبہ, دیدہ نم میرے اوڑھے ہیں غلاف کعبہ, اب تو پوری میری دیدار کی حسرت کر دے. اور شعر سنیے گا کہ یا میرے قلب شکستہ کو دے تاب برداشت. آپ بہت خاموشی سن رہے ہیں, زیادہ غور نہ کیجیے گا, نہیں پریشان ہو جائیے گا. حاضر کرتا ہوں شعر کہ یا میرے قلب شکستہ کو دے تاب برداشت, یا میرے صبر کے لمحوں کو قیامت کر دے, یا میرے صبر کے لمحوں کو قیامت کر دے. اور شعر سنیے گا کہ یہ تو کہیے کہ وہ خاموش تھا 25 برس, یہ تو کہیے کہ وہ خاموش تھا 25 برس, لب ہلا دے دل مظلوم تو آفت کر دے, لب ہلا دے دل مظلوم تو آفت کر دے, لب ہلا دے دل مظلوم تو آفت کر دے, اور میرے ہوٹوں کو عطا کر دے علمدار کی پیاس. شعر سنیے گا, میرے بڑی جسارت کی ہے, میرے ہوٹوں کو عطا کر دے علمدار کی پیاس, اور میری آنکھوں کو دریاؤں کی صورت کر دے, اور میری آنکھوں کو دریاؤں کی صورت کر دے. اس سلسلہ کا آخری سر حاضر کرتا ہوں کہ کوفہ ذہن رضا کو بھی بنا دے مشہد. سنیں گے سرور بھائی کہ کوفہ ذہن رضا کو بھی بنا دے مشہد, یا علی اس کا ہر ایک فعل عبادت کر دے, یا علی اس کا ہر ایک فعل عبادت کر دے. اور اس کا کچھ شعر چند اور شعر حاضر کر دوں, سلوات بھیج دے محمد والے امت.
پانی لاؤ آئے گی. ہمارا سر جو سنا کی انی سے جوڑا گیا, قسم خدا کی وہ لمحہ صدی سے جوڑا گیا, قسم خدا کی وہ لمحہ صدی سے جوڑا گیا. ہمارا سر جو سنا کی انی سے جوڑا گیا, قسم خدا کی وہ لمحہ صدی سے جوڑا گیا. اور میں ابن ساقی کوثر تھا اس لیے مجھ کو, میں ابن ساقی کوثر تھا اس لیے مجھ کو اس امتحان کے لیے تشنگی سے جوڑا گیا, اس امتحان کے لیے تشنگی سے جوڑا گیا, اس امتحان سے اس امتحان کے لیے تشنگی سے جوڑا گیا. اور اسے سنیا گیا کہ بھٹک نہ جائیں کہیں رہ گزارے غیبت میں, بھٹک نہ جائیں کہیں رہ گزارے غیبت میں, اسی لیے تو ہمیں رہبری سے جوڑا گیا, اسی لیے تو ہمیں رہبری سے جوڑا گیا. اب یہاں سے شعر سن لیجیے گا, چار پانچ شعر انشاءاللہ بہت مربوط ایک دوسرے سے, اور ایک سے اچھا ایک شعر سناتا ہوں انشاءاللہ سنیے گا, کہ بھٹک نہ جائیں کہیں رہ گزارے غیبت میں, اسی لیے تو ہمیں رہبری سے جوڑا گیا. اور جو کام مجھ کو ملا تھا جہاد اکبر تھا, جو کام مجھ کو ملا تھا جہاد اکبر تھا, یہ کارنامہ میری کمسنی سے جوڑا گیا, جو کام مجھ کو ملا تھا جہاد اکبر تھا, جو کام مجھ کو ملا تھا جہاد اکبر تھا, یہ کارنامہ میری کمسنی سے جوڑا گیا. اب شعر سن لیجیے گا, یہ آپ حضرات کے لیے ہی یہ شعر حاضر کرتا ہوں, آپ سب کی طرف سے یہ شعر پیش کر رہا ہوں کہ جو کام مجھ کو ملا تھا جہاد اکبر تھا, یہ کارنامہ میری کمسنی سے جوڑا گیا. اور شعر سنیے گا بھائی, کہ ہماری آنکھوں میں رکھنا تھا اس کو عکس حسین, ہماری آنکھوں میں رکھنا تھا اس کو عکس حسین, تبھی تو آنکھوں کو پہلے نمی سے جوڑا گیا, ہماری آنکھوں میں رکھنا تھا اس کو عکس حسین, ہماری آنکھوں میں رکھنا تھا اس کو عکس حسین, تبھی تو آنکھوں کو پہلے نمی سے جوڑا گیا, تبھی تو آنکھوں کو پہلے نمی سے جوڑا گیا, ہماری آنکھوں میں رکھنا تھا اس کو عکس حسین, تبھی تو آنکھوں کو پہلے نمی سے جوڑا گیا. اور شعر سنیے گا کہ پلا کے پانی سرے راہ کربلا حر کو, شعر سنیے گا, پلا کے پانی سرے راہ کربلا حر کو, بجھے چراغ کو پھر روشنی سے جوڑا گیا, پلا کے پانی سرے رہے کربلا حور کو, پلا کے پانی سرے رہے کربلا حور کو, بجھا پلا کے پانی سرے رہے کربلا حور کو, بجھے چراغ کو پھر روشنی سے جوڑا گیا, بجھے چراغ کو پھر روشنی سے جوڑا گیا. اور کتاب جس کو رہے مستقیم کہتی ہے, بہت سادہ سے شعر حاضر کر رہا ہوں, کہ کتاب جس کو رہے مستقیم کہتی ہے وہ راستہ بھی نجف کی گلی سے جوڑا گیا, کتاب جس کو رہے مستقیم کہتی ہے وہ راستہ بھی نجف کی گلی سے جوڑا گیا, وہ راستہ بھی نجف کی گلی سے جوڑا گیا. اور شعر سنیے گا بھائی, کہ سلام کرتا ہوں مختار کی عدالت کو, سلام کرتا ہوں مختار کی عدالت کو, حساب خون کا تھا خون ہی سے جوڑا گیا, سلام کرتا ہوں مختار کی عدالت کو, سلام کرتا ہوں مختار کی عدالت کو, سلام کرتا ہوں مختار کی عدالت کو,
حساب خون کا تھا، خون ہی سے جوڑا گیا، حساب خون کا تھا، خون ہی سے جوڑا گیا۔ او آخری شعر حاضر کیے دے رہا ہوں، اور یہ کلام پاک کی ایک آیت ہے جس کا ترجمہ کہ ہرگز ہرگز شہید کو مردہ نہ سمجھنا، یہ زندہ ہیں اور اپنے اللہ کی طرف سے رزق پاتے ہیں۔ اب اس روشنی میں حاضر کرتا ہوں یہ شعر، سن لیجیے گا سرور بھائی، شعر سن لیجیے گا کہ سلام کرتا ہوں مختار کی عدالت کو، حساب خون کا تھا، خون ہی سے جوڑا گیا، اور شہادتوں کا سمر بھی عجب سمر ہے رضا، پلا کے پانی سرے راہ کربلا ہور کو، مجھے چراغ کو پھر روشنی سے جوڑا گیا۔ اور کتاب جس کو رحم مستقیم کہتی ہے، وہ راستہ بھی نجف کی گلی سے جوڑا گیا۔ سلام کرتا ہوں مختار کی عدالت کو، حساب خون کا تھا، خون ہی سے جوڑا گیا، اور شہادتوں کا ثمر بھی عجب ثمر ہے رضا، شہادتوں کا ثمر بھی عجب ثمر ہے رضا، میں جس سے توڑا گیا تھا اسی سے جوڑا گیا، میں جس سے توڑا گیا تھا اسی سے جوڑا گیا۔ یہ جناب حکم فرما دیا ہے تو تین چار شعر اور پیش کیے دے رہا ہوں، حالانکہ مجمعہ بھی سب اکھڑ چکا ہے اور سننا بھی نہیں لوگ چاہ رہے تھے، جنہوں نے گانے سننے والے ہیں پڑھ دیے۔ تو دیکھیے بالکل تازہ سے شعر بھائی چنا دوں، عرض کیا ہے کہ خواہش دل کا لہو کر کے تجھے سوچتے ہیں، اگر موڈ میں ہو تو پڑھوں نہیں بیٹھ جاؤں۔ سرور بھائی زیادہ کچھ پڑھ دوں گے، رہنے دوں۔ عرض کیا کہ خواہش دل کا لہو کر کے تجھے سوچتے ہیں، نفس کو اپنا عدو کر کے تجھے سوچتے ہیں، نفس کو اپنا عدو کر کے تجھے سوچتے ہیں، خواہش دل کا لہو کر کے تجھے سوچتے ہیں، نفس کو اپنا عدو کر کے تجھے سوچتے ہیں، اور کربلا مقتل احساس میں آتی ہی نہیں، کربلا مقتل احساس میں آتی ہی نہیں، اپنے اشکوں سے وضو کر کے تجھے سوچتے ہیں، کربلا مقتل احساس میں آتی ہی نہیں، اپنے اشکوں سے وضو کر کے تجھے سوچتے ہیں، اور دامنِ داغِ جگر ہے کہ پھٹا جاتا ہے، دامنِ داغِ جگر ہے کہ پھٹا جاتا ہے، جبکہ زخموں کا رفو کر کے تجھے سوچتے ہیں، جبکہ زخموں کا رفو کر کے تجھے سوچتے ہیں۔ بس اس کے آخر کے دو شعر سن لیے کہ سچ تو یہ ہے تجھے کونین نے جانا ہی نہیں، سچ تو یہ ہے تجھے کونین نے سمجھا ہی نہیں، سچ تو یہ ہے تجھے کونین نے سمجھا ہی نہیں، ہم پہ الزام غلو کر کے تجھے سوچتے ہیں، ہم پہ الزام غلو کر کے تجھے سوچتے ہیں۔ او اے میرے ننھے مجاہد تیری ہمت کو سلام، اے میرے ننھے مجاہد تیری ہمت کو سلام، تیر کی زد پہ گلو کر کے تجھے سوچتے ہیں۔ بہت بہت